وہ اپنے لال کا نام عثمان رکھا، وہ عثمان مروندی کہتے ہیں حیدریم قلندرم مستم بندہ مرتضی علی حسنی سر گرو ہے تمام رندان کے سگے کوئے شیر یزدان. لال سائیں کہتے ہیں حیدری ہوں قلندر ہوں مست ہوں تمام رندوں کا پیشوا ہوں، لیکن یہ دنیا والے مجھے قلندر کہتے ہیں، حالانکہ میں تو علی کی گلی کا کتا ہوں. دنیا انہیں قلندر کہہ رہی ہے، وہ خود کہہ رہے ہیں میں علی کی گلی کا کتا ہوں. یہ کہہ رہے ہیں لال سائیں، حیدریم قلندرم مستم بندہ مرتضی علی ہستم سر گرو ہے تمام رندانم کے سگے کوئے شیر یزدان. حیدریم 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 لال سائیں کہتے ہیں یہ ساری عزتیں مجھے ملی کیسے. لال سائیں کہتے ہیں جھکیاں میں درد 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 بڑھ کے سوالی عزت ملی ہے اور جگ کو نرالی عزت ملی ہے جگ کو نرالی لوگ لاکھ ہیں میں کو قلندر سب لوگ بولے مجھ کو قلندر سگ ہاں مگر میں علی دی گلی دا پڑدا قصیدہ حق دے ولی دا پڑدا قصیدہ. علی والا ہاتھ اٹھا کے علی والا علی والا علی مولا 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 علی مولا.